हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपके साथ हम हाजिर हैं एक और हमारे समाज की नई परेशानी को लेकर। मैं हूं राहत सुल्तान, समाज रिपेयर का ये तीसरा एपिसोड लेकर। आप हजरात को, आप सभी लोगों को जैसा कि मालूम है, हमारा मुल्क आजकल किस बेरोज़गारी के माहौल से दो चार है। हर तरफ बेरोज़गारी और बेरोज़गारी और बेरोज़गारी सर चढ़कर बोल रही है। उसका नतीजा हमारे गरीब लोग बेचारे जो हैं वो उससे सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुए हैं, और यहाँ तक कि भूखमरी की कगार पर जाते हुए वो भीख के धंधे के अंदर इन्वॉल्व होते चले जा रहे हैं, और भीख का धंधा उन्होंने अपना लिया है। और हमारे समाज में आप देखेंगे जहाँ जाएंगे हर तरफ भिखारी ही भिखारी आपको नज़र आने लगे हैं। हालांकि ये भिखारियों का सिलसिला कोई नया नहीं है, लेकिन अब इस पैंडेमिक के बाद भिखारियों की आबादी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अगर हमने ज़्यादा फिक्र न की तो ये बीमारी हमारे समाज को ले डूबेगी। और इसकी असल वजह क्या है? बेरोज़गारी। बेरोज़गारी इस कदर हमारे मुल्क में जो फैली है, उसको इनकैश करने के लिए भी हमारे समाज में एक वर्ग, एक विशेष वर्ग ऐसा है जो किसी भी तरीके से पैसा कमाना चाहता है। जो बेरोज़गार हैं उनके पास थोड़ी बहुत भी जो कुछ अपना मेहनत की और थोड़ी बहुत जो पैसा जमा है, उसको भी उनकी कोशिश है कि वो किसी तरीके से उनकी जेब से निकाल करके अपनी जेब में डालें। आजकल आप देख रहे होंगे कि जिस तरह से बेरोज़गारी का तो बहुत चर्चा है, लेकिन साथ में जो नौकरियों के इश्तिहारात हैं, जो एडवर्टिज़मेंट्स हैं, जो विज्ञापन होते हैं, उसमें कमी नहीं है। सोशल मीडिया में, अखबारों में, रेडियो पर, टीवी पर, जगह जगह नौकरियों के लंबे लंबे एडवर्टिज़मेंट्स और इश्तिहारात आप ज़रूर देखते होंगे। और उन इश्तिहारात को उसके झांसे में आकर के हमारा जो नौजवान तबका है वो उसके अंदर फंसता चला जाता है। मैं ये नहीं कहता कि सारे के सारे इश्तिहारात गलत होते हैं। आप मान के चलिए कि 50% नहीं तो 25% तो लाजमी तौर से मैं आपसे गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि ये एक माफिया चल रहा है, एक रैकेट चल रहा है, जो झूठे इस तरह के इश्तिहारात बना करके गरीब लोगों की जेबों से पैसे निकालने के चक्कर में रहता है। भाई देखिए, जगह जगह छोटी मोटी नौकरियों के लिए, प्राइवेट नौकरियों के लिए, सरकारी नौकरियों के लिए, यूनिवर्सिटी की नौकरियों के लिए, टीचिंग जॉब्स, टेक्निकल जॉब्स, नॉन टेक्निकल जॉब्स, स्किल्ड जॉब्स, हर तरह की नौकरियों के लिए ये जगह जगह लोगों ने आजकल धंधे शुरू कर दिए हैं नौकरी लगवाने के लिए। आप देखेंगे एडवर्टीज़मेंट्स, नौकरियां ही नौकरियां। और क्या क्या कहाँ कहाँ एडवर्टीज़मेंट्स आते हैं, तरह तरह की वेबसाइट्स बनी हुई हैं जगह जगह। बहुत सारे लोगों ने अपना एप्लीकेशंस बना के रखे हुए हैं कि आप इसके अंदर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, आपके पास सारी नौकरियों की खबरें आती रहेंगी। तो उसमें 50% नहीं तो 25% जो नौकरियों के जो इश्तहारात और जो एडवर्टीज़मेंट्स और जो ज्ञापन आते हैं वो बिल्कुल झूठे और लूटने वाले होते हैं। वो आपसे रजिस्ट्रेशन के नाम पर 500 रुपये ले लेते हैं। अब ये है कि 1000 लोगों ने भी अगर रजिस्ट्रेशन उनके ऑफिस में अगर करा दिया तो कितने पैसे हो गए। फिर उसके अलावा वो ट्रेनिंग वगैरह कुछ करा देते हैं। ट्रेनिंग तो चलिए ठीक है, कोई भी करा देगा, कोई भी किसी काम के लिए। उस ट्रेनिंग के अलग एक धंधा चल रहा है। ट्रेनिंग कराने के बाद इंटरव्यू के लिए उन्होंने अपना एक नेक्सस बनाया हुआ है कि भाई हम इंटरव्यू के लिए कॉल करेंगे, आप इंटरव्यू लीजिएगा, आपको इतने पैसे मिलेंगे, आपको इतने पैसे मिलेंगे। गरीब पब्लिक की जेब के ऊपर डाका डालने की ये पूरे इन लोगों की प्लानिंग है। तो हमें इन लोगों से सावधान रहना है। और इसके अलावा ये लोग इंटरव्यू करा देते हैं, और इंटरव्यू के अंदर कैंडिडेट जो है वो अपना रिजेक्ट होकर के, थक हार करके वापस आकर के बैठ जाता है कि सब नौकरी मिली नहीं। अपना इंटरव्यू तो अटेंड किया था, इंटरव्यू कराने के लिए क्या, इंटरव्यू कोई भी कहीं पर भी किसी का भी कराते अपना। जगह जगह जो है अपना ये तरह तरह के अपना एक मेक शिफ्ट ऑफिस बना करके लोग इंटरव्यू करा देते हैं।
اس کے علاوہ سرکاری نوکریوں کے اندر بھی یہ مافیا راج اس وقت بہت زور شور سے چل رہا ہے. ہماری جو یونیورسٹی کے نئے فریش گریجویٹس اور پوسٹ گریجویٹس ڈاکٹریٹ کر کے جو ان کے مایا جال کے اندر جو پھنس جاتے ہیں وہ بیچارے پریشان حال رہتے ہیں. اور ہوتا یہ ہے عام طور سے یہ جو سرکاری نوکریاں ہیں اس کے اندر اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو، اپنے جاننے والوں کو ایڈ ہاک بیسس کے اوپر اپوائنٹمنٹ مل جاتا ہے، لیو ویکنسی پر اپوائنٹمنٹ مل جاتا ہے. لیکن اس کے جب ریگولر کبھی کوئی وہ آتا ہے تو اس میں وہ ایڈورٹیزمنٹ اپنا دیا جاتا ہے. ایڈورٹیزمنٹ دے کر کے اور لاکھوں نہیں کروڑوں روپے جو ہیں وہ کمائے جاتے ہیں، کیونکہ ہزاروں اور لاکھوں اپلیکیشنس آتی ہیں اور ہر اپلیکیشن کے ساتھ تمام ڈاکومنٹس کے ساتھ ساتھ 500 روپے، 600 روپے، 1000 روپے کا پوسٹل آرڈر اور کیش ریسیٹ، یہ ساری چیزیں لگا کر کے آپ کو اپلیکیشن جمع کرنی ہوتی ہے. اب ایوریج مان لیجیے چلیے اگر 500 روپے بھی اگر ایک اپلیکیشن کے ساتھ کینڈیڈیٹ نے لگایا اور وہ اپلیکیشن تیار کرنے کے لیے فوٹو کاپی، ٹائپنگ اور یہ وہ ساری چیزیں کرنے کے لیے کینڈیڈیٹ کی جیب سے تو لگ بھگ 1000 روپے چلے گئے. اس نے پوسٹ آفس کا بھی خرچہ ہے اس کے اندر. چلیے اس کو چھوڑ دیجیے یار، میں تو صرف اس کی بات کر رہا ہوں 500 روپے جو یہ لوگ ڈاکہ ڈالتے ہیں تو لاکھوں کروڑوں روپے اپنی جیب میں ڈال کر کے پھر یہ انٹرویو کے لیے بھی نہیں بلاتے. میرا اپنا خود کا ذاتی تجربہ ہے کہ ایک یونیورسٹی کے اندر یونیورسٹی انجینئر کی ویکنسی نکلی تھی، سینٹرل گورنمنٹ یونیورسٹی، میں اس کی بات کہہ رہا ہوں آپ کو، نام اس کا بھی میں آپ سے نہیں لوں گا. لیکن اپلیکیشن میں نے جمع کری وہاں پر، نہ صرف میں نے بلکہ بہت سے لوگوں نے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر دوسرے اسسٹنٹ انجینئرس اور جونیئر انجینئرس اور سپروائزرس اور دوسرا ٹیکنیکل اور نان ٹیکنیکل اسٹاف، بہت سارے لوگوں کی ہزاروں اپلیکیشنز نہیں بلکہ لاکھوں بھی کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، وہ اپلیکیشنز آئیں اور کروڑوں روپیہ یونیورسٹی نے اپنی جیب کے اندر ڈال کر کے خاموش. کوئی انٹرویو لیٹر تک ایشو نہیں ہوا. مجھے جب پتہ چلا میں نے انکوائری کی اور میرے پاس کئی لوگوں نے مجھ سے کہا بھی کہ بھائی ہم نے انٹرویو کے لیے ابھی تک کوئی کال ہی نہیں آئی ہے ہمارے پاس، ہم نے اپلیکیشن جمع کی تھی. بیچارے بہت سارے غریب غربا ہوتے ہیں جو 500 روپے جمع کرنا بھی ان کے لیے مشکل ہوتا ہے. ان کی میرے پاس کئی کالس آئیں تو میں نے بہرحال پھر اندر جا کر کے انٹرویو اور کہاں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، انکوائری میں نے کی. مجھے معلوم ہوا کہ یہ سب ڈرامہ ہوتا ہے. وہاں پہلے سے سیٹنگ ہوتی ہے، ایڈ ہاک بیسس کے اوپر کسی کو رکھ لیا جاتا ہے اور اس کو پھر ریگولرائز کر کے اس کا اپوائنٹمنٹ کر دیا جاتا ہے وہیں کے وہیں. 2-3 لوگوں کو بلا کر کے انٹرویو شاید لیا ہو، ورنہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بھئی جتنی اپلیکیشنس آئی ہیں، آپ اگر کوئی اپلیکیشن اگر ڈسکارڈ ہو رہی ہے تو آپ اس کو انفارم کیجئے کہ بھئی آپ کی اپلیکیشن جو ہے انٹرٹین نہیں کی گئی ہے اس وجہ سے. اگر وہ کوئی ہو جاتا ہے اس طرح کا انفارمیشن، چلی سمجھ میں آتی ہے بات. لیکن کوئی انفارمیشن نہیں، کوئی انٹرویو لیٹر نہیں، اور ہوتا ہی ہے کہ پھر اگلے سال پھر دوبارہ سے وہی ایڈورٹیزمنٹ اخبار کے اندر دیکھنے کو مل جاتا ہے، سوشل میڈیا میں دیکھنے کو ملتا ہے. تو اس میں ظاہر سی بات ہے غصہ آنا لازمی ہے کہ بھئی یہ کیا دھندا چل رہا ہے. تو اس طرح کی اپلیکیشنز جبھی بھی آپ جمع کریں، پوری ایک کاپی، ایک سیٹ، اور آپ نے کون سے پوسٹ سے، رجسٹرڈ پوسٹ سے جو رجسٹری کا جو ڈاکومنٹ ہوتا ہے وہ اپنے پاس رکھیں، تاکہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس انٹرویو کال نہیں آ رہی ہے تو آپ ان کو انفارم کر سکیں کہ بھئی میں نے اس ڈیٹ میں یہ جمع کی تھی اپلیکیشن اور ابھی تک کوئی انٹرویو کال نہیں ہے. تو اگر یہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ دھوکہ دھڑی والا معاملہ ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کمپنی کے خلاف، اس انسٹیٹیوشن کے خلاف، اس یونیورسٹی کے خلاف اور اس آرگنائزیشن کے خلاف ایف آئی آر کرائیں، مقدمہ کرائیں، اور جہاں تک ہو سکے اس انسٹیٹیوشن کو ایکسپوز کریں. اور یہ اس وقت زبردست مافیا چل رہا ہے چاروں طرف. ایک تو بے روزگاری ہے، یہ انہوں نے اپنا ایک نیا روزگار ڈھونڈ لیا ہے کہ بے روزگاروں سے ان کے پاس جو تھوڑے بہت پیسے ہیں اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اس کے اوپر ڈاکہ ڈالنا. تو بس میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ ان لوگوں سے ہوشیار رہیں، ساودھان رہیں، جتنا ہو سکے اپنی سوچ سمجھ کر کے پوری انکوائری کر کے ویریفائی کرنے کے بعد آپ اپلائی کیجئے.
اور صحیح طریقے سے فالو کیجیے. تھینک یو ویری مچ.